خدا جو قسم آهي اڄڪل سائنس ترقي ڪري ڪنهن به نتيجي تائين پهتي آهي پر ڪجهه ڳالهيون اهي ضرور آهن جيڪي سائنس سان ٽڪر ۾ سمجھ ۾ اچن ٿيون پر ياد رکجو اڃا انسان دماغ جا اهي عقل جا گھوڙا ڊوڙائي ڪري جنهن به جاءِ تي پهچي آخرڪار ضرور انسان مجبور ٿي ڪري انهي جاءِ تي پهچندو قرآن کریم جيڪو فرمايو آهي انسان سائنس جي ترقي سان ضرور انهي نتيجي تي پهچندو ته جيڪو قرآن کریم ۾ رب کریم سوين سال اڳ ۾ فرمائي چيو اهو ئي حق آهي ابي بكريم جا پيارا امتي اڄڪل تحقيق ٿي رهي آهي رسول الله جي هڪ هڪ سنت تي تحقيق ٿي رهي آهي قرآن کریم جي هڪ هڪ لفظ تي تحقيق ٿي رهي آهي ماں صرف ہکڑی گال تواں کے سمجھان دے لارا کریا خاص طرح سا اج خوشی ان جی آہے ان کے اسا جو محترم دوست محترم سائیں استاد محمد خان وسان اسا جی محفل میں موجود ہے بھلی کرے آیا سبحان اللہ اللہ تبارک و تعالی سلامت رکھے خوش آباد رکھے تے یہ گال ماں خاص سائیں دی نظر کیا قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ جی ذات با برکات ایکڑو واقعی ذکر فرمایا سورہ نمل میں حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام جو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے رب کریم روح زمین کی بادشاہی عطا فرمائی ہوئی وہ جڑے وہ آیو پہ تو انہی جو لشکر جنہ گزری رہے ہوئے ہو قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ جی ذات برکات ارشاد فرمائے ہوئے قالت نملت یا ایوہ نمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان و جنوده وهم لا یشعرون اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں جن لفظ ذکر فرمایا وہی آئے تکیبل جے کا سائیں خبر ہوندی تے کیبل جو سجو نظام ائے آہے جیاں انسان جو نظام سائنسی طرح سان تحقیق میں کیبل جو باقاعدہ فوجی نظام پولیس جو سسٹم آہے کم کار گھرے جو کم باہر کم ذخیرہ کرن مال گھر کرے رکھن ائیں حفاظت کرن پنجی سنبھالے رکھن اتنے قدر جو کڑک جو دانو جکڑے ذخیرو کرے رکھن دیو یہ سچو کنہ بھی کرے کون رکھن دیو اندر ان جے کرے تے زمین جی نمی میں متا وہ دانو پھٹی پے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ جے کرے ان یہ کڑک جے دانے کے جکڑے اندر رکھن دیو تے پٹکر کرے رکھن دیو سبحان اللہ یہ نہیں بری اڑیا جکڑے اڑو اڑو دانو آہے جکو ادھا تھن سان پھٹی پے تو تیا کیول اج تائیں سائنس دی تحقیق سان یا گل ثابت آہے تا انہی کے وری ہوئی جان پتر کرے رکھن دی ماں سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تبارک و تعالی یہ سجو نظام جو قران کریم نے ذکر فرمایا انہاں وٹ باقاعدہ نظام اترو آہے جو ان کی سردار قبل ہندی آ جکا ان کے کم ورہائے کرے بدھائی دیا ان میں وری کہیں کمی کوتا ہی کئی توری ان کی فوج آ پولیس جکو سسٹم آن کے وری سزا ملن دیا سزا ملن دیا ہے ایس تائیں جو کہیں جی جی تنگ کتنی پئی کہیں کہ وری قتل کرنے پیو دوا سردار جکا ہے وری ان جو قاضی خدا جی قدرت آئے بہرحال ہنن جائے آئے الفاظ جے کے آئے ہیں مشہور عالم آئے علامہ عبد الدائم تحیر
جن قرآن کریم جن لفظ لفظ زبردست تحقیق وہا پیش کیا ہے سائنس کی طرح سے تمام کمال جو علم آئے ہو نہیں جو بہرحال عرض بے قیم رب کریم ارشاد فرمائے ہوئے قالت نملت یا ایوہن حمل دخلو مساکنکم یکڑی قبل جے کا سرزار ہوئی انہیں انہیں کے چھے ہو تو سلیمان علیہ السلام جو لشکر پہ ہو جے خبردار برن میں اندر حلی ہوئے ہو مطار امام کے بھورے نمجھے سلیمان علیہ السلام جو لفظ لفظ لشکر لا یحتی من لکم حد لا یحتی من یہ لفظ لے کو آئے مجھے استاد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد رحیم سکندری سید مجدو اللہ کریم عافیت سانسین ویلی امار عطا فرمائے ایک تو بیرو بیتا فرمائے مجھے فرمائے کہ بابا نے یہ لفظ بھی مانا چاہے بڑے توجہ سان انہیں یہ لفظ بھی صحیح صحیح مانا چاہے مجھے ہو جلا یحیی من لکم سلیمان و جدو مجھے تہین جگہ عمومی ذہن میں جگہ مانا ہوئی بھائی عرض گئی گئی قبلہ یہی ہوں تو سلیمان علی جو لشکر سما کے لطاڑے آنے مارے آنے تو ہاں کے فرمائی تر دین میں جگہ اصل مانا گہرائی باریا وہاں ہوتا مو بنی کرے کتاب بھولیا تفسیر لغت جا بنا امبار لگایا بولا دائی دائی تو آخر کار انہیں یہ نتیجے دے پہتس تین یہ لفظ جی مانا آئے تو سلیمان علیہ السلام اے انہیں یہ جو لشکر سلام کے بھورے نہ بجھے چھانا کرے مجھے بھورے نہ بجھے بڑی گا بھورن جو مطلب چاہ کبل تم مرے اے لطاڑ جے بھورن جو مقصد چاہ تے سائی مفتی صاحب فرمائے تھا بھرن دی رہا سے یا جی شیشو بھنی بھری بھورا کی دعا انہ میں بولیو مانا کے تحقیق کے او جنہی نے جائے تھے بھری تحقیق کے وقت کا بعد میں خبر پئی تو وہ ہی آئے تھا اجی جی سائنس جی تحقیق سائیو ثابت ہوا ہے تکیمل جے انہیں یہ اگے محوارے پاسے اچھنوارو حصو یا انہی جے جسم میں جے کے بے شیشے جی آمیزش انہی جے جسم میں آہے سبحان اللہ جو زور سن انہی جے جسم میں شیشے جی آمیزش آہے تدہیر تقریب فرمائے ہوئے اور شیطان کو سلیمان علیہ السلام آئی انہی جو لشکر دما کے بھورے نمی جے انہی جو مطلب آہے تو قرآن کریم جے کو سمیں کریم کلام نازل فرمائے ہوئے انہی میں جے کا تحقیق ہوئے الفاظ ہویا سائنس انہی دے تحقیق کرے اے ثابت کرے لے کھارے ہوئے واقعی جے کو سمیں سال اگلے رب ایو لفظ ارشاد فرمائے ہوئے اجی وہ ثابت کرے بدھائے تو واقعی ہی رب کریم جو جلام آئے